बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो हम आपके साथ एलएलबी के हवाले से टॉपिक शेयर कर रहे हैं, ये रूल ऑफ लॉ का है। ये यूके कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से आपका जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का पेपर है, ये उसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस पूरे क्वेश्चन की जो समरी है, मैंने इसकी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी है ताकि आपको रिवीजन करने में, याद करने में आसानी रहे। बुनियादी मकसद ये होता है कि आपके साथ रेलेवेंट हेडिंग्स शेयर की जाएँ, रेलेवेंट मटेरियल शेयर किया जाए, और जो लेंथ ऑफ द क्वेश्चन है वो ऐसी रखी जाए जिसको आप अपने एग्ज़ाम के अंदर आसानी के साथ अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे जो सबसे पहले इसका हम इंट्रोडक्शन देखते हैं कि रूल ऑफ लॉ जो है ये बरतानवी जो उनका निज़ाम है उसके अंदर आप यूँ समझ लें कि एक बहुत इम्पॉर्टेंट उसकी पोजीशन है। और इसके अंदर ये जो बुनियादी हकूक़ होते हैं, यानी आप ये समझें कि इस सारे मामले का जो रूल ऑफ लॉ का जो एक रिज़ल्ट है जो बरतानवी लोगों ने किया, वो ये था कि जो उनके बुनियादी हकूक़ हैं उनकी रिकग्निशन जो है वो कानूनी तौर पर हो। यूके लॉ जो है ये एक सुप्रीम है, और जो गवर्नमेंट जो होती है वो अपनी तमाम चीज़ों की इस हवाले से ज़िम्मेदार है कि जो भी वो अपने कैबिनेट में जो उनके वज़रा वग़ैरह फ़ैसला वग़ैरह जो पॉलिसीज़ वग़ैरह बनाते हैं, वो उस हवाले से जो है इसके अंदर जवाबदेह होते हैं। तो रूल ऑफ लॉ का एक बहुत अहम किरदार है बरतानवी निज़ाम के अंदर। ये मटेरियल मैंने आपके साथ सिर्फ इंट्रोडक्शन का शेयर किया है, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। कॉन्सेप्ट मैंने आपके साथ शेयर कर लिया ताकि आपको रूल ऑफ लॉ के हवाले से क्लैरिटी आ जाए। इसमें जो हम इसका मतलब लेते हैं, यानी जो मीनिंग है रूल ऑफ लॉ का, ये है कि कोई भी कानून से ना तो कोई बालातर है और ना कोई नीचे है। लिहाजा तमाम लोग जो हैं वो कानून की नज़र में बराबर हैं, और अगर कोई कानून को वायलेट करेगा तो फिर उसका ट्रायल भी होगा। बड़े मशहूर एक ज्यूरिस्ट थे, यानी कानूनदान थे, एक बड़े मशहूर आप कह सकते हैं कि इंग्लिश ज्यूरिस्ट यानी अंग्रेज़ी कानूनदान जो थे, तो उन्होंने जो रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट दिया था, वो लॉ ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो 1885 के अंदर उनकी शाया हुई थी, उसमें उन्होंने ये चीज़ जो थी वो मेंशन की थी। अच्छा, यहाँ पे सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था वो ये था कि इसके अंदर जो सबसे फ़ोरमोस्ट पहलू, यानी सबसे पहले जो पहलू था वो आर्बिट्रेरी पनिशमेंट के हवाले से था। जो मनचाही, यानी जिसका जो दिल किया और उसने जिसको जो मर्ज़ी सज़ा दी, तो ये इसके उन्होंने खिलाफ़ जो था वो ये बात की थी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि अपनी जिसको कहते हैं लिबर्टी के ऊपर या डिस्क्रिशन के ऊपर जो है वो स्वाबदी के ऊपर जो है किसी को कोई सज़ा दी जाए। दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट जो था वो ये था कि तमाम लोग जो हैं, जितने भी शहरी हैं यूके के, गरीब हैं, अमीर हैं, मतलब किसी भी तरह के हैं, वो कानून की नज़र में सब बराबर हैं। तो ये एक उसका जो था सेकंड इम्पोर्टेंट पॉइंट था। जुडिशियल डिसीजन जो थर्ड पॉइंट इसका है इम्पोर्टेंट, वो ये था कि जो भी जुडिशियल डिसीजंस हैं वो अवाम के, यानी जो एक प्राइवेट पर्सन है, उनके जो हकूक़ हैं वो अदालतों के सामने जो है वो मामलात लाने चाहिए, ताकि अदालतें फ़ैसला करें कि किसी भी चीज़ के बारे में या कोई भी कॉन्फ्लिक्ट अगर है तो उसके बारे में। जो चौथी बड़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो आइनी निज़ाम वहाँ पे उनका है, जो पार्लिमानी निज़ाम है, वो जो है रूल ऑफ लॉ के ऊपर वो बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं कि जो हमारी सुपरमेसी, जो सोवरेनिटी है पार्लियामेंट की, वो बहुत ज़्यादा ताकत हासिल करती है रूल ऑफ लॉ से। तो रूल ऑफ लॉ जो है वो बुनियादी तौर पे एक पार्लियामेंट्री सोवरेनिटी को सपोर्ट देता है, इस्तेहकाम देता है, ठीक है? तो ये एक इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट था। सेकेंडली जो इम्पोर्टेंस ऑफ रूल ऑफ लॉ है कि आप इस बात को समझते हैं कि जब कानून की हुक्मरानी होती है, तो चाहे कोई प्राइवेट लोग हों या सरकारी लोग हों, वो तमाम लोग जो हैं वो अपने हकूक़ को एन्जॉय करते हैं। वो फंडामेंटल राइट्स हैं, प्राइवेट राइट्स हैं, जो भी राइट्स हैं उनके हैं, वो तभी अपने राइट्स को एन्जॉय कर सकते हैं जब किसी भी मुल्क के अंदर, मैं सिर्फ़ अभी बरतानिया के हवाले से बात नहीं कर रहा, किसी भी मुल्क के अंदर अगर कानून की हुक्मरानी होगी, अगर इंसाफ होगा, रूल ऑफ लॉ होगा,
تو پھر لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ بھی تصور کرتے ہیں، اپنے آپ کو آزاد محسوس کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے حقوق کو انجوائے کرتے ہیں۔ تو یہ اس کی ایک آپ سمجھتے ہیں کہ بہت اہمیت ہے۔ اس میں جو کچھ انسٹنسز آف رول آف لاء کی ہیڈنگ، یعنی کون سی ایسی مواقع، انسٹنس کہتے ہیں جیسے کون سا موقع ہے، تو اس میں سب سے پہلی بات پرسنل فریڈم ہے۔ آ، کوئی بھی برطانیہ کے اندر، ویسے تو ہر جگہ ہونا چاہیے لیکن ویسے بات کر رہا ہوں کہ برطانیہ کے حوالے سے کسی کو بھی لافل وجوہات کے علاوہ، ٹھیک ہے، یعنی جو قانونی وجوہات کے علاوہ کسی کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ لوگوں کو اپنا جو اسپیچ کا فریڈم ہے، یعنی بولنے کی جو آزادی ہے وہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ میڈیا جو ہے وہ وہاں پہ بالکل انڈیپینڈنٹ ہے اور لوگ کرٹیسائز کر سکتے ہیں، گورنمنٹ کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں۔ پھر پبلک میٹنگز کے حوالے سے یہ ہے کہ کوئی بھی وہاں پہ برطانیہ میں پبلک گیدرنگز کر سکتا ہے، یعنی اپنا کسی نے کوئی گیدرنگ کرنی ہے، لوگوں کو بلانا ہے، اکٹھے ہونا ہے، تو یہ ان کو حق حاصل ہے رول آف لاء کے تحت کہ وہ اپنے اس فریڈم کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ منسٹریل رسپانسبلٹی، اس کے اوپر میں ایک پوری ویڈیو جو ہے وہ اپنے چینل پہ شیئر کر چکا ہوں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ بہت امپورٹنٹ انسٹنس ہے اور تھیوری آف رول آف لاء کے حوالے سے کہ کوئی منسٹر اگر کوئی ایسا رانگ فل ایکٹ کرتا ہے تو کیبنٹ جو ہوتی ہے وہ بھی اس کی ذمہ داری قبول کرتی ہے۔ اس میں کچھ ایکسیپشنز ہوتی ہیں، یعنی استثناء جس کو کہتے ہیں، کہ کچھ لوگوں کا اس میں آپ سمجھیں کہ اس میں استثناء ہوتا ہے۔ تو وہ سب سے پہلی چیز جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو شیئر کر رہا ہوں وہ کراؤن ہے۔ کراؤن کے اوپر بھی میں نے ایک پوری ویڈیو جو ہے وہ شیئر کی ہوئی ہے، وہ آپ میرے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو کراؤن جو ہوتا ہے وہ جو رانگ ڈن اگر کوئی ایسی چیز ہے تو وہ اس کا رسپانسبل نہیں ہوتا۔ اس کے اندر جو سرونٹس ہیں، یہاں پہ جو کراؤن کے سرونٹس ہیں آر انکیپیبل اف ڈسمسڈ، تو if crown dismisses his servants even without a reason, servants are totally incapable to take action against the crown۔ لہٰذا اگر کراؤن کسی بھی اپنے ملازم کو بنا کسی وجہ کے جو ہے وہ اگر اس کو ڈسمس کر دیتا ہے تو پھر وہ ملازم جو ہے وہ کوئی لیگل ایکشن نہیں لے سکتا۔ بالکل اسی طرح جو پبلک آفیسرز ہیں وہ اپنے سب آرڈینیٹس کے اگر انہوں نے کوئی ایسا رانگ فل ایکٹ کیا ہے تو وہ اس کے ذمہ دار نہیں ہوتے۔ پھر ججز جو ہیں وہ جو اپنی آفیشیل ڈیوٹی کے دوران جو انہوں نے اگر کوئی ایکٹ کیا ہے تو وہ آفیشیل ڈیوٹی کے دوران کیے گئے ایکٹ کا جو ہے جو ان کی قانونی ذمہ داریاں تھیں ان کو نبھاتے ہوئے اگر کوئی چیز ہے تو وہ اس کے رسپانسبل نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ کہ جو فورن رولرز ہیں ان کو ٹرائل نہیں کیا جا سکتا۔ بالکل اسی طرح جو ڈپلومیٹک ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ بھی نہیں ٹرائی، ان کا بھی ٹرائل نہیں ہو سکتا، ان کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہو سکتا، کیس نہیں ہو سکتا، لیگل ایکشن نہیں ہو سکتا۔ کراؤن کی جو پاور ہے کہ وہ جو پاسپورٹ کی جو پاور ہے، یعنی کسی کو پاسپورٹ ریفیوز کرنا یا گرانٹ کرنا، یعنی دینا یا انکار کر دینا، یہ کراؤن کی پاور ہے۔ اسی طرح اگر کسی کی قانونی بنیادوں پہ اگر کسی کی شہریت جو ہے وہ کینسل ہو جائے تو وہ اس کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ اسی طرح پاور آف ہوم منسٹر ہے ٹو نیچرلائز ایلین، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے ایکشن آف ہوم منسٹر ریگارڈنگ نیچرلائزیشن آف ایلینز کی ناٹ بی چیلنج ان اینی کورٹ آف لاء، لہٰذا کسی بھی عدالت کے اندر جو ہے وہ یہ چیز چیلنج نہیں کی جا سکتی۔ یہاں پر ٹائم آف پروسیڈنگز اگینسٹ پبلک سرونٹ، اب اس میں اگر آپ دیکھیں کہ یہ ایک بڑا ضروری عمل ہے کہ اف نیسیسری، اگر یہ ضروری ہو جائے کہ کوئی لیگل ایکشن شوڈ بی ٹیکن اینی پبلک سرونٹ، تو وہ سرکاری افسر جس کے خلاف اگر کوئی قانونی جو ہے وہ ایکشن لینا ضروری ہو جائے تو وہ تب تک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر اس نے رول کو وائلیٹ نہیں کیا یا کوئی اس نے اپنی پاور کا انلیگل یوز نہیں کیا، ٹھیک ہے نا، تو یہاں پر آپ اس کو ٹرائی نہیں کر سکتے۔
تو دا رائٹ آف ایکشن جو ہے وہ اس کا جو دورانیہ ہے وہ تقریباً 6 ماہ ہوتا ہے وہاں پہ. So it is necessary that legal action should be taken against any public servant who may exercise his power illegally and violate the rule of law. تو اگر تو رول آف لا کے خلاف اگر کوئی بات ہوئی ہے تو 6 ماہ کے اندر آپ کر سکتے ہیں، اور اگر اس کے خلاف نہیں ہوئی تو پھر آپ اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکتے. جسٹس آف پیس جو ہے وہ جو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر جو بھی کوئی ایکٹ ایسا جو جسٹس آف پیس کے حوالے سے ہو وہ ذمہ دار نہیں ہوتے اس رانگ فل ایکٹ کے. پھر جو ٹریڈ یونینز ہیں وہ ذمہ دار نہیں ہوتی، وہ لائبل نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی لیگل ایکشن لیا جائے. اور افیکٹ آف رول آف لا جو ہے وہ بنیادی طور پہ عدالت یہ انٹرپریٹ کرتی ہے، جو لیجسلیشنس یعنی جو پارلیمنٹ جو ہے وہ جتنی بھی قانون سازی کرتی ہیں ان کی جو انٹرپریٹیشن یعنی تشریح جو ہوتی ہے وہ عدالت کرتی ہے رول آف لا کے حوالے سے. لاسٹ میں جو کنکلوژن میں آپ نے اس کو بریفلی جو سمرائز کرنا ہے کہ اس کا ایک بڑا پیوٹل رول ہوتا ہے ایڈمنسٹریشن کے اندر، اور اس کے اندر جو ہے وہ جو کرنٹلی ہے ان چیزوں کو وہاں ان کی ماڈیفکیشنز وغیرہ بھی ہوئی ہیں اور کچھ لمیٹیشنز وغیرہ بھی ہیں اس حوالے سے جو آج کل برطانیہ میں ہو رہی ہیں. امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا. اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور ڈسکرپشن میں سمری اس کی ضرور پڑھ لیجیے گا. اس میں آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنے گرد و دماغ اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.